أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب، قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدنى تلفه، قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة، وكانوا فيه من الزاهدين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جمعتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھ رسوا میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوش، میرے ہر عیب کی کرتے ہیں وہ پردہ پوش، میرے جرموں میرے کو تماشا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے.
glasses, attention, flare up. Chand roshan chamakta sitara rahe, sabse uncha ye jhanda hamara rahe. Chand roshan chamakta sitara rahe, sabse uncha ye jhanda hamara rahe. Is jhande se ab qaum ki yaad hai. اس جھنڈے سے اب قوم کی لاج ہے اس جھنڈے پہ سب کی نظر آج ہے اس جھنڈے پہ سب کی نظر آج ہے جان سے کیوں نام کو یہ پیارا رہے جان سے کیوں نام کو یہ پیارا رہے چاند روشن چمکتا ستارہ رہے سب سے اونچا یہ جھنڈا ہمارا رہے Attention! The oath that we will work for the prosperity and solidarity of Pakistan. O Allah, give us strength and power so that we can make our country. عزیز طلبا نبی مکرم رحمت للعالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا من لم یرحم صغیرنا ولم یعدر کبیرنا فلیس منا او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو بندہ ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا اور ہمارے بڑوں کا ادب نہیں کرتا فلیس منا وہ ہم میں سے نہیں ہے یعنی ہمیں یہ تربیت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی کہ اگر ہم چھوٹے ہیں تو جو ہم سے عمر میں بڑا ہے ہم اس کا احترام کریں گے اس کی عزت کریں گے اور احترام سے پیش آئیں گے اور اگر ہم بڑے ہیں اور کوئی ہم سے چھوٹا ہے تو اس پر ہم شفقت کریں گے مہربانی کریں گے نوازش کریں گے اس پر اپنی شفقت کا سایہ دراز کریں گے اور جو بندہ ایسا نہیں کرتا فلیس منا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہے یعنی وہ ہمارے طریقے پر نہیں ہے وہ ہماری سنت پر نہیں ہے عزیز طلبا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم سب دعا کریں کہ مالک ہمیں دین اسلام سمجھنے کی اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے ہمیں اپنے بڑوں کا ادب کرنے کی سعادت عطا فرمائے اور اگر ہم بڑے ہیں تو اپنے سے چھوٹوں پر ہمیں شفقت کرنے کی ہمت عطا فرمائے آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز طلبا وہ دن آ ہی گیا جب آپ پورا سال انتظار کرتے ہیں پڑھتے ہیں اور اس سال اس دن کا جو ہے وہ آپ انتظار کرتے ہیں وقت کو بچانے کے لیے کیونکہ حرمان صاحب کو پیپر شروع ہونے والے ہیں ٹینتھ کے کل سے پیپر ہے اور انہیں بینک جانا ہے اور پیپرز کو وہاں پہ سارے سپرنٹینڈنٹ وغیرہ آئے ہوئے ہوں گے پروگرام کو جلدی سے ختم کرنا ہے تو میں یہ بچے بلاؤں گا یہ چیز پوزیشن ہولڈرز بچوں کے لیے ہیں پہلی رو سکس کلاس کے لیے ہے دوسری رو سیون اور تیسری رو جو ہے وہ ایٹ کلاس کے لیے تو سکس کلاس سے میں نام بلاتا جاتا ہوں یہاں پہ آتے جائیں سلیمان شہزاد سکس کلاس سے محمد اسیف خالد آتے جائیں محمد ابراہیم اس سائڈ سے جلدی سے بیٹھتے جائیے
اس کے بعد ہے جی سیشن سی ہے جی احمد علی سیشن بی جسے کہتے ہیں آپ احمد علی علی حیدر محمد ابراہیم ہر کلاس میں ایک محمد ابراہیم تھرڈ پوزیشن لے رہا ہے یہ نام بڑا عظیم نام ہے اس کے لیے کلیپنگ زوردار جی سکس سی سے ہے اسد علی علی حیدر اور محمد ابراہیم یہ بڑی عجیب بات ہے کہ تینوں سکس کلاس سے محمد ابراہیم جو ہے تین بچے انہوں نے تھرڈ پوزیشن لی ہے آگے سیون کلاس ہے یہ جو نام میں نے بولے ہیں نو بچوں کے نام بولے ہیں یہ فرسٹ رو میں آئے گے اس کے بعد ہے جی سیون اے سے محمد علی رضا سمیع اللہ محمد شہروز اور بی سے ہیں محمد ابرش وسام امجد سمیر آسم اور جو اس کے علاوہ کلاس ہے ہفتم سی محمد عدنان محمد شہراز محمد وقاص جلدی سے تشریف لے آئیں ہشتم اے سے محمد رومان منیب اللہ اسید رضا تشریف لے آئیں اس کے علاوہ بی سے حافظ طلب سید بلول حیدر اویس علی سی سے علی حسن محمد طلا اور حسنات احمد بول دیتا ہوں اشتم ڈی سے ہے جی ذیشان حیدر محمد شاہزیب زین مختار سارے تشریف لے آئیں جی دوبارہ بول دیتا ہوں کہ میں چھٹی بی کے نام دوبارہ بولیں احمد علی علی حیدر محمد ابراہیم اب آغاز کرتے ہیں ریزلٹ کا تو میں جیسا کہ سر نے گزارش کی تھی بلکہ ان کا حکم ہوتا ہے لیکن وقت سے گزارش ہی کرتے ہیں سر کے لیے زوردار کلاپنگ آپ کے بھرپور تالیوں میں میں گزارش کروں گا رئیس مدرسہ پرنسپل حاضر جناب حفیظ احمد گوندل صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بچوں کو انعامات سے نوازیں زوردار کلاپنگ
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزیز طلباء، معزز مہمانان کرامی، محترم اساتذہ کرام، ہر سال بچوں کے لیے یہ دن ایک سپیشل ہوتا ہے. ہمیں شاید محسوس نہیں ہوتا ہے، لیکن جب طالب علم تھے ہم، اس وقت کو اگر اس سین کو سامنے لائے تو ہر بچے کے لیے یہ دن ایک سپیشل ڈے ہوتا ہے. اسے لگتا ہے کہ میں نے ایک سٹیپ جو لائف کا وہ کمپلیٹ کر لیا. کوئی لمبی گفتگو کرنا مقصد نہیں ہے. جو پیرنٹس آئے ہوئے ہیں، جو اسٹوڈینٹس ہیں، ان کو یہ بتانا ہے کہ یہ آپ کے جو پیپر ہوئے، یہ کوشچن پیپر آپ کے اساتذہ نے نہیں بنائے تھے، یہ گورنمنٹ نے کوشچن پیپر بنا کے بھیجے تھے. اور گورنمنٹ توقع کرتی ہے کہ جیسے یہ کوشچن پیپر تھے، اس حساب سے آپ کو پڑھایا جائے، آپ کی تعلیم اس طرح سے ہو. اس میں پیپر کچھ مشکل بھی تھے آپ کے حساب سے، لیکن جب مشکل پیپر سامنے آتا ہے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ ہم نے کس طرح پڑھنا ہے. اس کے علاوہ جب پیپر ہو گیا تو ان کی مارکنگ ہمارے اسکول میں نہیں ہوئی، دوسرے اسکول میں، اور دوسرے اسکول کی مارکنگ ہمارے اسکول میں. تو اس لحاظ سے گورنمنٹ یہ کوشش کر رہی ہے کہ کیونکہ استاد شاید چیک کرتے ہوئے تھوڑا بہت ہمدردی فیل کر سکتا ہے، لیکن دوسرے اسکول میں جب پیپر چیک ہو گئے تو یہ عنصر ختم ہو جائے گا اور مارکنگ بہتر ہو جائے گی. آپ کے پیپر کسی اور اسکول میں چیک ہوئے، کسی اور اسکول کے پیپر ہمارے اسکول میں چیک ہوئے. اس کے بعد آپ میں سے کچھ بچوں نے پوزیشن لی، کوئی فرسٹ آئے، سیکنڈ آئے، تھرڈ آئے، یہ بڑی اہم بات ہے آپ کے لیے. لیکن جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ نہیں بھی آئے تو کوئی بات نہیں، اس کے لیے یہ ہے کہ لائق ہونا یا بہتر ہونا یا ذہین ہونا الگ بات ہے. اور مارکنگ میں یا پیپر کے دن والے بعض اوقات پیپر اچھا نہیں بھی ہوتا. جیسے کرکٹ ٹیمیں کھیلتی ہیں، ایک ٹاپ ٹیم ہوتی ہے، لیکن میچ والے دن وہ ہار بھی جاتی ہے بعض اوقات. ایسا کوئی بات نہیں، آپ ایسی کوئی بات نہیں کہ اگر آپ فرسٹ نہیں آئے، سیکنڈ نہیں آئے، کسی پوزیشن پہ نہیں آئے، تو اس کا میرے نزدیک ذرا بھی فرق نہیں پڑے گا آپ کے ایجوکیشن کے اوپر. آپ اور ہمت کریں، کوشش کریں جو غلطیاں کی پیپر میں آئندہ سال نہ ہو. جن بچوں نے پوزیشن لی ان کو مبارکباد ہے، اور ہم ان کے بہتر مستقبل کے لیے دعا گو ہیں. اس کے علاوہ جب آج آپ کو یہ رزلٹ مل جائے گا کلاسز میں جا کے، کچھ بچے جو ہے وہ پاس نہیں ہو سکے، ان کو کلاس میں بتایا جائے گا کہ آپ پاس نہیں ہو سکے، آپ نے اسی کلاس میں ایک سال اور کوشش کریں، ہمت کریں تاکہ اگلے سال آپ بہتر ہو کے اگلی کلاس میں چلے جائیں. تو بجائے اس کے آپ سیونتھ ایٹ نائنتھ میں کلاسیں چڑھتے جائیں، آتا جاتا کچھ نہ ہوگا. تو جو بچے پاس نہیں ہو سکے وہ پریشان نہیں ہو بالکل، ایک سال اور لگائیں، ہمت کریں، انشاءاللہ اگلے سال وہ پاس ہو جائیں گے، اگلے سال چلے جائیں گے. لیٹ نہیں ہو رہے نہ کہ آپ بوڑھے ہو رہے ہیں. ایجوکیشن کے لیے کوئی عمر کا ہونا ضروری نہیں ہے، کس عمر پڑھنی آپ. اس کے علاوہ آپ کل آپ لوگ چھٹی کریں گے، منڈے کو آپ لوگ تشریف لائیں گے. نائنتھ والے جو جائیں گے بچے، وہ مشورہ کر لیں گے کہ انہوں نے کیا پڑھنا ہے، نائنتھ میں بایو پڑھنی ہے، کمپیوٹر پڑھنا ہے، جو بھی پڑھنا ہوگا مشورہ کر کے آئیں گے، ٹیچر آپ کو بتا دیں گے. باقی طلبا بھی جو ہے وہ منڈے والے تشریف لائیں گے. کل کا دن آپ ریسٹ کریں، انجوائے کریں، یونیفارم صاف ستھرا کریں اور تشریف لے آئیں. پھر جو باقی لوگ ہیں ان کے لیے بھی ایک صرف یہ بتانے کے لیے کہ پچھلے دس سال میں سے شاید تین سال ایسے ہیں جب ہمارے اسکول کا بچہ منق وار میں فرسٹ نہیں آیا، ورنہ پچھلے دس سال کے دوران لگاتار ٹینتھ میں تین دفعہ ہمارے اسکول کا بچہ فرسٹ نہیں آیا، لیکن سات بار ہمارے اسکول کا بچہ ہی ٹینتھ میں فرسٹ آیا ہے. تو یہ ایک اچھی اچیومنٹ ہے، آپ کے لیے بھی کوشش کریں. پچھلے سال بھی ٹینتھ میں ہمارا بچہ اسکول کا فرسٹ آیا، نائنتھ میں ہمارے اسکول کا بچہ فرسٹ آیا. ان کو بھی انشاءاللہ ہم چھٹیوں کے بعد جب رزلٹ ان کا آئے ان بچوں کو بھی انعامات سے نوازا جائے گا. تو آپ سب لوگ بیٹے جی بہت ہمت کے ساتھ، محنت کے ساتھ، اور سب سے بڑھ کر جو میرا نقطہ نظر ہے، آپ اپنے اخلاق کو بہتر کریں، اپنی قابلیت کو بہتر کریں، تو آپ لائف میں کامیاب ہو جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو آئندہ بھی کامیاب ہوتا. تھینک یو ویری مچ. کہ جو جو پوزیشن ہولڈر بچے ہیں ان کے کلاس ٹیچر ان کو یہاں سے پرائزز دیں گے پرنسپل صاحب کے ساتھ، اور اگر ان کے والدین میں سے کوئی آیا ہوا ہے تو وہ بھی یہاں پہ تشریف لائیں اور ضرور لائیں. سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں سکس سے، اور سکس کلاس سے محمد ردیف صابری، یعنی کہ میں، میرے لیے زوردار کلاس.
clapping. And position li hai third position. Sixth ऐसे मोहम्मद इब्राहिम और क्या ये जी और ये प्रेड करते जाएंगे जी आप क्या ये सब
تو وہ بچے کے اس کا بھائی کے لیے کچھ ہوگا ہے جی گرامی اب میں گزارش کروں گا سیون بی کے انچارج سے جی سیون بی کے انچارج تشریف لائے محمد اکرم طارق صاحب اور ان کی تھرڈ پوزیشن ہے سمیر آصف ہاں جی اس لیے تو نزدیک بلا لیا ٹھیک ہے نزدیک سمیر آصف وسام امجد یہاں پہ ہوگا نا وسام امجد ہاں جی محمد ابرش مسکراتے ہوئے ٹہلتے ہوئے زوردار کلپنگ شکریہ سیکنڈ پوزیشن محمد شہزاد
First position, aapki bharpoor taaliyan, Zeeshan Haider. Zeeshan Haider, first position, A. अब हमारे पास एक खुसूसी इनामात है दो ये अभी एक रहेगी जी अष्टम सी ए रहेगी ए को दे दें जी मामला क्लियर हो गया ठीक है वो रुका हुआ था मैंने पहले आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाते हैं जनाब शहजाद साहब होटल क्लब में थर्ड पोजीशन उसैद रजा इन्होंने फूल पेश किए मंडी बहादुर डीसी साहब को वो बहुत खुश हुए जोरदार क्लबिंग सेकंड पोजीशन शेख मुनीबुल्ला जोरदार तालियां भाई शेख जो है उनको तालियां ज्यादा बजाते हैं उनके लिए जोरदार क्लबिंग पोजीशन जिन्होंने पीएफ सरगोधा का टेस्ट पास किया और मेरिट में आए आपकी भरपूर तालियां मोहम्मद रुमान यानी रुमान जमील लोटर क्लैपिंग रुमान जमील अब है जी स्पेशल प्राइज फॉर द स्पेशल बॉय बेस्ट कैडेट ऑफ द ईयर आपकी भरपूर तालियां हर काम में आगे असेंबली हो कोई भी स्कूल का काम हो सब कामों में आगे परेड में आगे सलामी में आगे असेंबली में आगे ओथ में आगे दुआ पढ़ने में आगे आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ लाते हैं आमिश अब्बास क्लबिंग साहब तशरीफ लाए हुए गुलाम अब्बास साहब इधर और एक प्राइज है मेरे पास सिक्स क्लास से रोजाना सोशल सर्विसेज स्कूल की उसकी ड्यूटी देते हैं यहाँ पे क्वेश्चन देते हैं मेरे साथ मेरे गले का साथ भी देते हैं स्कूल का साथ भी देते हैं और जो स्कूल का साउंड है उसकी हिफाजत भी करते हैं उसको प्रॉपर चार्ज पे लगाना प्रॉपर चार्ज से उतारना ताकि उसकी बैटरी खराब ना हो मेरा मुराद क्या है जरा जोरदार बताइए ना हाँ जी मुनीबुल्ला अल मारूफ हाजी साहब जोरदार क्लैपिंग अभी इन्होंने एक साल और ड्यूटी दे दी है इसलिए और ज्यादा क्लैपिंग और इनके हेड जो है उनको हमने प्राइज दिया है ये शेयर करेंगे प्राइज को जोरदार क्लैपिंग हम देंगे क्लैपिंग कैसी क्रेडिट वाली वन टू थ्री विजय जी अभी बैल हो गई और हमारे तकरीबें इनामात जो है ये इख्तिताम पे पहुंची सबसे पहले परेड वाले यहाँ से गुजर के जाएंगे और उसके बाद हम अपनी अपनी क्लासेस में जाएंगे और जो वालदैन रिजल्ट कार्ड लेने के लिए आए हुए हैं इंचार्ज साहिबान अपनी अपनी क्लास में उनको वो रिजल्ट कार्ड जो है वो देंगे पहले परेड वाले अपनी क्लास में जाएंगे और उसके बाद बाकी क्लासेस नाइन्थ वाले भी चले जाए साइड